Assalamualaikum dear viewers, how are you all? I hope you are great. I am Adar Khan and you are watching English Grammar Literature and Linguistics. Dear viewers, आज की वीडियो में हम विलियम वर्ड्सवर्थ का एक बहुत ही खूबसूरत और एक इंटरेस्टिंग पोएम डिस्कस करने वाले हैं, दैट इज माई हार्ट लीप्स अप. ठीक है, तो आज की वीडियो में हम इस पोएम की इंट्रोडक्शन करेंगे और इस पोएम की जो है वो स्टेंजा वाइज समरी करेंगे, क्योंकि शॉर्ट पोएम है, 2 स्टेंजास के ऊपर क्या करती है, कंसिस्ट करती है. ठीक है, लेकिन एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही एक दिलचस्प पोएम है विलियम वर्ड्सवर्थ की. ठीक है, तो हम इसकी क्या करेंगे, स्टेंजा वाइज समरी करेंगे और लास्ट में इसके जो इसमें जो विलियम वर्ड्सवर्थ ने एक जो है एक आइडिया जो है वो एक्सप्रेस किया है. ठीक है, तो उसके ऊपर हम बात करेंगे और उसको एक्सप्लेन करेंगे. ठीक है, तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट हम इसकी इंट्रोडक्शन कर लेते हैं. माय हार्ट लीप्स अप. डियर व्यूअर्स, इस पोएम को विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखा और उसको पब्लिश किया गया है 5 ईयर लेटर. ठीक है, 5 ईयर्स के बाद इसको पब्लिश किया गया है 1807 को, और इसको फर्स्ट पब्लिश किया गया 1802 को. ठीक है, और अब इस पोएम को लिखा क्यों, तो बेसिकली इस पोएम को विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखा ये क्योंकि ये विलियम वर्ड्सवर्थ की एक ऑटोबायोग्राफिकल पीस ऑफ राइटिंग है. ठीक है, और ये विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखा अपने जो है पर्सनल एक्सपीरियंस के ऊपर लिखा. ठीक है, कि वो जो है कैसा फील करता है. और इस पोएम में अगर हम इस पोएम की बात करें तो इस पोएम में विलियम वर्ड्सवर्थ क्या करता है, एक रैम्बो को देखता है, इसी तरह स्काई को देखता है, वहां पर क्या करता है इस सीन को देखता है. ठीक है, इस ब्यूटी ऑफ नेचर को देखता है, वो इससे बहुत ज्यादा जो होता है वो हो जाता है. ठीक है, मुतासिर हो जाता है और वो क्या करता है, वो ये पोएम लिखता है और इन चीज़ों को क्या करता है, एम्फसाइज करता है. ठीक है, और इस ब्यूटी ऑफ नेचर को क्या करता है, सेलिब्रेट करता है और इन चीज़ों को क्या करता है, एम्फसाइज करता है कि जब मैं रेनबो को देखता हूँ, स्काई को देखता हूँ, इसी तरह इस ब्यूटी ऑफ नेचर को देखता हूँ. ठीक है, नेचर में ये सारा कुछ आता है, ब्यूटी ऑफ नेचर को देखता हूँ तो मेरा दिल जो होता है वो जॉय से, ठीक है, इसी तरह मेरा दिल जो है सेटिस्फैक्शन से, प्लेजर से, हैप्पीनेस से क्या होता है, उछलता है. ठीक है, और वो जो है एम्फसाइज करता है इम्पोर्टेंस ऑफ एक्सपीरियंसिंग एंजॉइंग एंड हैप्पीनेस इन लाइफ. ठीक है, इस चीज़ को एम्फसाइज करता है कि हमारे लाइफ में जो है जॉय, हैप्पीनेस और जो है इस चीज़ों की क्या अहमियत है. और वो जो है विलियम वर्ड्सवर्थ की ये क्या है, ये एक वेल नोन और एक बिलवेड पोएम है. ठीक है, और अगर हम इस पोएम की बात करें तो इट हैज बीन नोटेड फॉर इट्स सिंप्लिसिटी एंड सिंसियरिटी. ठीक है, ये इसकी जो है सिंप्लिसिटी के लिए और सिंसियरिटी के लिए जानी जाती है ये पोएम. तो डियर व्यूअर्स, ये थी इसकी शॉर्ट सी इंट्रोडक्शंस विलियम वर्ड्सवर्थ की. ठीक है, अब चलते हैं इस पोएम की स्टेंजा वाइज समरी की तरफ. ठीक है, इस पोएम को मज़ीद समझेंगे इसकी समरी से, तो स्टार्ट करते हैं. अच्छा, तो डियर व्यूअर्स, अब हम इस पोएम को क्या करेंगे, समराइज करेंगे और इस पोएम की हम स्टेंजा वाइज समरी करेंगे. ठीक है, तो सबसे पहले हम इस पोएम के फर्स्ट स्टेंजा को रीड करते हैं, उसके बाद हम इसकी समरी करेंगे. सो इस पोएम का फर्स्ट स्टेंजा जो है वो है, माई हार्ट लीव्स अप व्हेन आई बिहोल्ड अ रेनबो इन द स्काई, सो वाज इट व्हेन माय लाइफ बिगन, so it is now I am a man, so be it when I shall grow old or let me die. तो ये इसका फर्स्ट स्टेंजा है. अब हम इसकी समरी करेंगे. ठीक है, तो फर्स्ट स्टेंजा में पोएट क्या कहता है. पोएट जो है बेसिकली अगर हम इसकी पोएम की बात करें तो ये एक ऑटोबायोग्राफिकल पीस ऑफ राइटिंग है विलियम वर्ड्सवर्थ की. मींस वो अपने पर्सनल एक्सपीरियंस को क्या करता है, एक्सप्रेस करता है. तो यहाँ पर ये जो है अपने पर्सनल एक्सपीरियंस को क्या करता है, एक्सप्रेस करता है और कहता है कि जब मैं रेनबो को देखता हूँ, स्काई को देखता हूँ, इसी तरह इस ब्यूटी ऑफ नेचर को देखता हूँ, तो मेरा दिल जो है वो खुशी से क्या करता है, उछलता है. ठीक है, मेरा दिल जो है वो खुशी से जो है वो उछलता है और मेरा दिल जो है वो बहुत ज़्यादा खुश होता है. मुझे जो है वो खुशी वाली फीलिंग्स आती है. ठीक है, वो एक सेटिस्फैक्शन फील करता है. ठीक है,
اور ولیم مورسور جو ہوتا ہے وہ نیچر کے ساتھ بہت زیادہ کیا ہوتا ہے، فیملیئر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو پوئٹ ایکچولی اپنے پرسنل ایکسپیرینس کو کیا کرتا ہے، وہ ڈسکرائب کرتا ہے اس فرسٹ اسٹینزا میں. ٹھیک ہے، اور وہ یہ بات کہتا ہے کہ جیسے میں جب چھوٹا تھا، ٹھیک ہے، اپنے بچپن کی بات کرتا ہے کہ جب میں چھوٹا تھا تو میں اس ریمبو کو دیکھتا تھا، اسکائی کو دیکھتا تھا، اسی طرح نیچر کو دیکھتا تھا، تو تب بھی سیم فیلنگز جو تھی وہ مجھے آتی تھی. مطلب میرا دل اس ٹائم بھی کیا کرتا تھا، اچھلتا تھا خوشی سے، ٹھیک ہے، جوائے سے، ہیپینس سے. اور اب بھی جب میں میں بڑا ہو گیا، تب بھی وہی سیم فیلنگ جو ہے وہ مجھے آتی ہے، اور میرا دل جو ہے وہ خوشی سے کیا کرتا ہے، اچھلتا ہے. مائی ہارٹ لیپس اپ. ٹھیک ہے، تو وہ کہتا ہے کہ یہ بالکل ٹرو ہے. ٹھیک ہے، اور وہ امید رکھتا ہے کہ آگے جا کر یہ اسی طرح کیا ہوگا، یہی فیلنگ جو ہوگی یہ کنٹینیو ہوگی. ٹھیک ہے، مطلب یہ کہ جب میں بوڑھا ہو جاؤں یا میں مر جاؤں تب بھی یہی فیلنگز کیا ہوگی، یہ سیم ہوگی. اور اسی طرح میرا دل جو ہوگا وہ خوشی سے جو ہے وہ مچلے گا، خوشی سے میرا دل جو ہے وہ اچھلے گا. ٹھیک ہے، جب میں اسی طرح بیوٹی آف نیچر کو دیکھوں گا، ریمبو کو دیکھوں گا، اسکائی کو دیکھوں گا. ٹھیک ہے، مطلب یہ ایکچولی اس سائڈ کی بات کر رہا ہے. ٹھیک ہے، جب میں اس کو دیکھوں گا تو یہ میرا دل جو ہے وہ خوشی سے اچھلے گا. تو ڈیئر ویورز یہ فرسٹ اسٹینزا کی کیا تھی، سمری تھی. اب سیکنڈ اسٹینزا کو ریڈ کرتے ہیں اس کے بعد. اچھا ڈیئر ویورز اب ہم سیکنڈ اسٹینزا کو ریڈ کریں گے، اس کے بعد ہم اس کی سمری کریں گے. تو اس پوئم کا سیکنڈ اسٹینزا ہے، The child is the father of the man and I could wish my days to be born each to each by natural piety. تو اس سیکنڈ اسٹینزا میں پوئٹ کیا کہتا ہے، سب سے پہلے ہم اس پریز کو ایکسپلین کر لیتے ہیں، The child is father of the man. ٹھیک ہے، اس آئیڈیا کو ہم کیا کریں گے، ایکسپلین کریں گے، جو کہ ولیم مورسورتھ نے اس پوئم میں کیا کیا ہے، استعمال کیا ہے. ٹھیک ہے، اور دس پریز از کوائنڈ بائی ولیم مورسورتھ. تو اس سے ولیم مورسورتھ کا مطلب کیا ہے. ٹھیک ہے، ولیم مورسورتھ کا مطلب ہے کہ ایک بچہ جو ہے ایک آدمی کا کیا ہے، باپ ہوتا ہے یا باپ ہے. ٹھیک ہے، تو اس سے ولیم مورسورتھ کا مطلب یہ ہے، اور وہ اس یقین کا اظہار کرتا ہے کہ ہمارے بچپن کے جو تجربات ہوتے ہیں، نقطہ نظر جو ہوتی ہے ہماری، ایکچولی وہ کیا ہوتی ہے، وہ ہمارے جو ہے وہ ہمارے جو ہے جوانی کے رویوں پر کیا ہوتے ہیں، اثر انداز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، مطلب یہ کہ بچہ آدمی کا کیا ہے، باپ ہے. تو ورڈسورتھ کا مطلب یہ تھا کہ جو رویے اور عقائد ہم اپنی کم عمری میں تیار کرتے ہیں وہ زندگی بھر ہمارے ساتھ رہتے ہیں، جس طرح سے ہم سوچتے ہیں اور دنیا کو دیکھتے ہیں. اگر ہم دوسرے لفظوں میں اس جملے کو، اس پریز کو ایکسپلین کریں تو یہ ایسا ہوگا کہ انسان کی شخصیت جو ہے، اقتدار اور کردار ابتدائی زندگی میں بنتی ہے. ٹھیک ہے، اگر کوئی بچپن سے وہ اس کی تربیت ٹھیک نہ ہو، اس کا جو ہے وہ بیہیویئر ٹھیک نہ ہو، ٹھیک ہے، تو وہ جو ہے وہ جوانی میں بھی یہی چیزیں جو ہیں اس کی جو ہے جوانی میں بھی اس کے اوپر کیا ہوں گی، اثر انداز ہوگی. ان چیزوں کا اس کے اوپر کیا ہوگا، اثر ہوگا. ٹھیک ہے، تو ولیم مورسورتھ کا جو ہے اس پریز سے کہنے کا مطلب یہی ہے. اب جوانی میں اس کے اعمال اور فیصلوں کا جو ہے وہ تعین پر مطلب یہی چیزیں کیا ہوں گی، اثر انداز ہوں گی. ٹھیک ہے، جو وہ بچپن میں کرتا ہے. اب بچپن میں تجربہ یا سیکھنا اور بڑھوتری وہ بنیادی مطلب بنیاد جو ہے انسان کی بنیاد کیا کرتا ہے، بناتا ہے. اب جس پر انسان کی زندگی اور شخصیت جو ہے وہ پروان چڑھتی ہے، یہ مستقبل میں ہم کون بننے کے لیے زندگی کے ابتدائی سالوں کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے. ٹھیک ہے، تو ڈیئر ویورز یہی اس پریز کا کیا تھا، مطلب تھا، جو کہ ولیم مورسورتھ نے اپنے اس پوئم کے سیکنڈ اسٹینزا میں استعمال کیا ہے. ٹھیک ہے، تو یہی ولیم مورسورتھ کی جو ہے وہ مطلب سیکنڈ اسٹینزا کی جو تھی وہ کیا تھی، سمری تھی. ٹھیک ہے، اور اس میں جو ہے ولیم مورسورتھ اس چیز کو کیا کرتا ہے، ایکسپریس کرتا ہے. ٹھیک ہے، کہ چائلڈ کیا ہے، چائلڈ از دا فادر آف اے مین. تو مطلب یہ کہ یہ ہمارے جو چائلڈہڈ کی ایکسپیرینسز ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، ہمارا جو بیہیویئر ہوتا ہے، ہمارے جو ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جو ہمارا رویہ ہوتا ہے وہ ہمارے کیا کرتا ہے، ایڈالٹ کی جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، اس ہمارے ایڈالٹہڈ کے اوپر کیا ہوتا ہے، اثر انداز ہوتا ہے.
ٹھیک ہے. اور پوئٹ یہ خواہش کرتا ہے, یہ وش کرتا ہے کہ یہ دن جو ہیں یہ میرے کیا ہوں گے, مطلب پوئٹ جو ہے یہ کہتا ہے کہ یہ دن جو ہوں گے will be filled with a natural piety. ٹھیک ہے, کہ یہ میرے جو ہے نیچرل پائٹی جو ہے وہ سے فل ہوں گے, اور مجھے جو ہے وہ کنیکٹس کریں گے کس چیز سے, چائلڈ ہی ونس واز, مطلب اپنے بچپن سے ان چیزوں کو جو ہے, یہ چیزیں جو ہیں یہ میرے بچپن سے مجھ کو کیا کرتی ہیں, کنیکٹس کرتی ہیں, اور مجھے اپنا بچپن جو ہے وہ یاد آتا ہے, اور میں فیل کرتا ہوں اپنے بچپنے کو. ٹھیک ہے, تو ڈیئر ویورس یہ تھی اس پوئم کی سیکنڈ اسٹینزا کی سمری. سو آئی ہوپ کہ آپ کا کانسیپٹ اب کلیئر ہو گیا ہوگا ریگارڈنگ دس پوئم. ٹھیک ہے, اور اس میں جو ایک امپورٹنٹ آئیڈیا ہے, ایک پریز ہے جو ولیم ورڈسورتھ نے استعمال کیا ہے, تو مطلب یہ کہ دا چائلڈ از دا فادر آف دا مین. ٹھیک ہے, اگر پھر بھی آپ کے مائنڈ میں کوئی کویشچنز ہے یا کوئی ڈیفیکلٹی ہے تو آپ اپنا کویشچنز جو ہے وہ کامنٹ سیکشن میں ٹائپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, انشاءاللہ سی یو نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.